لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أتى مكة حاجا ولم يزرني بالمدينة فقد جفاني. صلوات در محمد یہ حدیث میں نے رسمی طور پر پڑھ دی ہے، اس پر آئیں گے انشاءاللہ 15-20 منٹ کے بعد، اس لیے کہ پرسوں جب میں یہاں آیا تھا تو میں نے پوچھا بھئی مجلس کا کیا عنوان ہے، حج وج ہے سنا ہے، تو انہوں نے کہا نہیں، اما ابا کا، ابا ابا کا. آج انہوں نے فون کیا کہ لوگ کہہ رہے ہیں کچھ حج پہ ہو جائے، کئی بجا رہا ہوگا. ہاں تو بہرحال جلدی جلدی جو ہے وہ 15-20 منٹ حج، اور اس کے بعد آدمی جب حج پہ جائے گا تو جو روایتیں کہتی ہیں کہ حج قبول کن شروط پر ہے اس پر بات ہوگی. صلوات در محمد. ہمارے اور آپ کے چوتھے امام، امام زین العابدین، علیہ الصلاۃ والسلام کا ایک بہت تفصیلی گفتگو ہے شبلی نام کے ایک صحابی تھے ان سے، اس کا بھی کچھ حصہ، اس لیے کہ پورا پڑھنے کا مطلب کہ دو مجلسیں ہوں، لیکن اس کا ذرا سا حصہ عرض کر کے پہلے دو تین حدیثیں حج کے سلسلے میں. چھٹے امام فرماتے ہیں: بنی الاسلام علی خمس، اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے، مشہور ہے: الصلاۃ والزکاۃ والحج والصوم. نماز، زکوٰۃ، حج، روزہ، ولایہ اور ولایت اہل بیت. یہاں نہیں ہے لیکن اور کتابوں میں یہ لفظ ہے کہ اور کسی چیز کی اتنی تاکید نہیں کی گئی ہے جتنی ولایت کی تاکید کی گئی ہے. دوسری جگہ ہمارے اور آپ کے چھٹے ہی امام سلام اللہ علیہ فرماتے ہیں: من مات، عجب روایت ہے، من مات ولم یحج حجۃ الاسلام، اگر کوئی مر جائے اور حج نہ کرے، فلیمت ان شاء یہودیا و ان شاء نصرانیہ، تو اسلام پر تو موت نہیں آنی ہے اس کو، چاہے یہودی کی حیثیت سے مرے چاہے نصرانی کی حیثیت سے مرے. البتہ کچھ لوگ وہ ہیں جو مجبور ہیں، اسی لیے قرآن نے شرط لگائی ہے: وللہ علی الناس حج البیت من استطاع الیہ سبیلا، تو جن کے استطاعت ہو، اور استطاعت کا مطلب خالی پیسہ نہیں ہے، ایک آدمی ہے اس کے پاس پیسہ ہے چل نہیں سکتا، ایک آدمی ہے اس کے پاس چلنے کی قوت ہے جا نہیں سکتا، تو استطاعت میں ہر چیز آ جاتی. لیکن اگر استطاعت ہے، پیسہ بھی اللہ نے دیا، جسم قوت بھی ہے، عقل و شعور بھی درست ہے، اب آدمی اگر چلا جائے، تو اس کتاب میں تو نہیں، کہیں اور پڑھا تھا میں نے کہ جہاں فرماتے ہیں کہ اگر انسان حج کر سکتا ہے نہ جائے مر جائے، اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن مت کرو، اتنی اہمیت ہے حج کی. اور اس کا الٹا بھی ہے کہ اگر کوئی واقعاً، دیکھیے نیت پر بہت کچھ دار و مدار ہے. یہاں صاحب جو ہے وہ جرگائیں کی مجلسیں ہوتی ہیں، ابھی دو تین دن گزری ہے اس لیے جو ہے وہی مثال مناسب ہے. اب جرگائیں کی مجلسیں ہیں، اس میں بہت سے ذاکرین ہیں، اکثر کے آگے لکھا ہے الحاج فلا الحاج فلا الحاج فلا، وسیع حسن کے آگے خالی لکھا تھا وسیع حسن وسیقہ اسکول فیض آباد، کھل گیا، کھل گیا.
यार बताओ भी हमसे छोटे छोटे लोग अलहाज चलो अच्छा 2016 में जब गए थे तब सरकारी में डेढ़ ही में हो जा रहा था मैंने कहा चलो यार डेढ़ ऐसे ही सही कम से कम पोस्टर में अलहाज तो लिखा जाएगा का अब वसी हसन साहब के साथ जो केस हुआ है हज करने से पहले तक तो मुसलमान थे अब इस नीयत से जो हज करने गए तो मुशरिक हो गए अल्लाह के लिए कब तुम गए तुम तो अलहाज लिखवाने के लिए गए हो ना सलावत पर मोहम्मद इसीलिए अगर कोई हज पर जाता है और वाकयन खुदा के लिए जाता है अच्छा ये खाली हज की बात नहीं है और भी अमाल तकरीबन सभी वैसे ही हैं इस मजलिस को खिताब करेंगे अलहाज मौलाना वसी हसन साहब क़िबला करबलाई हम ये कहते हैं कि भैया ये बताओ वसी हसन खाली हज ही और करबला नहीं गए वसी हसन रोज़ा भी रखते हैं वसी हसन नमाज भी पढ़ते हैं है? अल्लाह का शुक्र है खुम्स भी देते हैं अभी भाइयों में बंटवारा नहीं है तो खुदा का करम है ज़कात भी निकलती है तो कभी ये भी लिख दो इस मजलिस को खिताब करेंगे मौलाना वसी हसन साहब ज़कती है इस मजलिस को खिताब करेंगे मौलाना वसी हसन साहब जो है खुम्स वाले नमाजी हाँ सलाती नमाजी कुछ काश में नमाज तो गरीब भी पढ़ लेता है ज़कात तो गरीब भी निकाल देता है हज वही करेगा जो लखपति होगा तो ये अलहाज कभी कभी स्टेटस मेंटेन होने के लिए भी लिखा जाता है सलावत ये भी होता है ना अल्लाह आज़न अल्लाह खुदा हम सब को महफूज रखे इसीलिए जो रिवायत कहती है ना अल अमाल बिन नियात अमाल का ताल्लुक नियतों पर है ये मत देखो कि कितना कर रहा है इसीलिए कुरान ने क्या कहा हुवल लज़ी तबारकल लज़ी बियदिहिल मुल्क बाबरकत है वो ज़ात जिसके इख्तियार में मुल्क है अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात जिसने मौत और हयात को पैदा किया क्यों लियब्लुवकुम अय्युकुम अक्सरु अमला ताकि वो जांचे तुम में ज़्यादा अमल करने वाला कौन है ना लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला ताकि वो जांचे तुम में ढंग का अमल करने वाला कौन है हमको अच्छे से मतलब है कसरत से मतलब नहीं है सलावत पर मोहम्मद तो आप अगर नीयत खुदा है अगर नीयत खुदा है रिवायत कहती है कि अगर कोई खालिस अल्लाह के लिए हज को जाए पलट के जब आता है ऐसा गुनाहों से पाक होता है जैसे अभी माँ के शिकम से पैदा हो रहा है तो दोनों है अल्लाह ने नवाजा है हज नहीं किया है मर गए मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन मत करो वाकयन अल्लाह के लिए गया हज करके आया है ऐसा गुनाहों से पाक जैसे अभी पैदा हो रहा है लेकिन अब वो खाली जाना लाख नियत बहुत अच्छी है लेकिन हज एक ऐसा टफ अमल है ना कि इसकी ट्रेनिंग बहुत ज़रूरी है सलावत पर मोहम्मद अभी आता हूँ तो मैं जो अर्ज़ कर रहा था कि एक सहाबी थे मौला के जिनका नाम था शबली शिबली नुमानी नहीं शबली तो हज करके जब इमाम पलटे तो शबली भाई से मुलाकात हो गई ऐसे ही बात निकल आई हज की इमाम ने सवालात शुरू किए पूरा नहीं पढ़ूंगा थोड़ा सा सुन लीजिए फिर आगे इसलिए कि जब आदमी हज पे जाएगा तो बगैर मदीने गए तो काम चलेगा नहीं लिहाजा उस पर भी बात होना ज़रूरी है सलावत पर मोहम्मद चुनांचे मुस्तदरकुल वसाइल में वसाइलुशिया का नाम तो सुना है ना उसी से जो है उसी को जो है ततिम्मा उसका नाम मुस्तदरकुल वसाइल मुस्तदरकुल वसाइल में पूरी तफसील के साथ इन्होंने पूरी तफसील से लिखा है मैं एक दो टुकड़ा नकल करूँगा लम्मा रजअ मौलाना ज़ैनुल आबिदीन मिनल हज इस्तक़बलहु शबली कि जब इमाम हज से पलटे चौथे इमाम शबली मिलने गए फ़काल लहू हजज तया शबली इमाम ने उनसे पूछ लिया हमें शबली तुमने भी हज किया قال نعم جي مولا فقال انزلت الميقات ميقات گئے تھے وتجردت عن مخيط الثياب واغتسلت اور تم نے سلا ہوا کپڑا اتارا تھا غسل کیا تھا احرام سے پہلے قال نعم جی آپ تو پچھلے سال کر چکے ہیں نا یہ سب کیا تھا نہیں کیا تھا امام نے پوچھا شبلی سے کیا کہاں صاحب کیا
اب جو سوالات ہیں اس میں امام کے وہ سنیے آپ صلوات در محمد انزلت المیقات گئے میقات پر نازل ہوئے اترے وتجردت عن مخيط الثياب سلا ہوا کپڑا یہ اتارا واغتسلت اور غسل کیا قال نعم جی مولا اب امام نے پوچھا ہی نہ نزلت المیقات جب تب میقات پر پہنچے تم نازل ہوئے اترے نویت انک خلعت ثوب المعصیہ تو تم نے یہ نیت کی تھی کہ یہ کپڑا خالی نہیں گناہ کا کپڑا اتار رہا ہوں آج دیکھئے کیا یہ نیت کی تم نے غسل سے پہلے جب کپڑا اتارنے لگے تو یہ نیت کی کہ میں یہ اب گناہوں والا لباس وَلَّبِسْتَ ثَوْبَ الطَّاعَةِ اور اب اطاعت کا لباس پہننے جا رہا ہوں قال اللہ مولا نہیں یہی کہیں گے دماغی نہیں تھا یہ سب جو آپ فرما رہے ہیں فَحِينَ تَجَرَّتَ عَنْ مَخِيطِ ثِيَابِكَ وَنَوَيْتَ أَنَّكَ تَجَرَّتَ مِنَ الرِّيَا وَالنِّفَاقِ جب تم نے یہ کپڑا اپنا اتارا غسل سے پہلے تو یہ نیت کی کہ تجرت من الریا کہ تم نے یہ کپڑا نہیں بلکہ ریا کا لباس اتارا ہے نفاق کا لباس اتارا ہے قال اللہ نا قال فحین اختسلت اچھا یہ بتاؤ جب تم غسل کرنے لگے احرام کے لیے تو نویت انک اختسلت من الخطایا والذنوب کہ تم اب اپنے گناہوں اور خطاؤں سے غسل کر رہے ہو قال اللہ نہیں مولا یہ سب دماغ ہی نہیں تھا فما نزلت المیقات امام نے کہا تب نہ تم میقات پر پہنچے نہ تم نے جو ہے وہ سلا کپڑا اتارا نہ تم نے گویا غسل کیا صلوات یہاں تک تو معاملہ ختم تمام پھر کہتے ہیں چھوڑو آگے چلو ثم قال امام نے پھر فرمایا تنزفت و احرمت و عقدت بالحج اب اپنا جسم تم نے صاف کر لیا احرام باندھ لیا حج کی نیت کر لی قال نام ہاں مولا یہ تو کیا فقال حین تنظفت واحرمت واقدت الحج جب تم جسم کو صاف کر رہے تھے جب تم احرام باندھ رہے تھے جب تم حج کی نیت کر رہے تھے نویت انک تنظفت بنور التوبت الخالص یہ نیت کی تم نے کہ میں پانی سے نہیں بلکہ اپنی روح کو پاک کر رہا ہوں توبہ سے صاف کر رہا ہوں توبہ سے خالص توبہ سے قال اللہ نا مولا قال حین احرمت جب تم نے احرام باندھا نویت انک حرمت علی نفسک کل محرم حرم اللہ عز و جل جب تم نے احرام باندھا تو یہ نیت کی کہ آج سے جو کچھ اللہ نے حرام قرار دیا سب واقعی حرام اب کچھ نہیں کروں گا قال اللہ نا قال حین عقدت الحج اب جب تم نے حج کی نیت کی نویت انک قد حللت کل عقد لغیر اللہ یہ نیت کی تم نے دیکھئے عقد کے معنی کیا ہوتے معلوم ہے ہم لوگ نیت کر لیتے ہیں نا عقدت کیا ہے نویت عقدت الحج حج کی نیت کی ورنہ عقد کے اصلی معنی جانتے ہیں کیا ہے باندھنا ہمارے اردو بھی بولتے ہیں ارباب حل عقد اکثر حل عقد بول دیتے ہیں لوگ لیکن اصل کیا ہے ارباب حل عقد حل یعنی کھولنا عقد یعنی گرا تو عقد کے معنی گرا کے ہیں گاٹ کے ہیں کہ جب تم نے جو ہے وہ عقد حج کیا یعنی نیت بھئی جب تم نے حج کی گرہ باندھی نویت یہ نیت کی کہ انکا قد حللت کل عقد لغیر اللہ کہ اللہ کے علاوہ ہر گرہ کھول ڈالی تم نے صلوات درمادیں اللہ کے علاوہ ہر گرہ کھول ڈالی تم نے قال اللہ نہیں مولا یہ سب کہا فرمایا ما تنزف نہ تم نے جسم صاف کیا وَلَا أَحْرَمْتَ نہ تم نے احرام باندھا وَلَا أَقَدْتَ الْحَجْ نہ تم نے بولیے حج کیا قَالَ أَدْخَلْتَ مِيقَاءَ الْمِيقَاتِ اچھا جب میقات پہنچے وَصَلَّيْتَ رَكْعَتَي الْإِحْرَامِ اور تم نے دو رکعت نمازیں پڑھی ہوگی نا نماز احرام پڑھی وَلَبَّيْتَ اور لَبَّيْكَ اللَّهُمَّ تَلْبِيَا کہا قَالَ نَعَمْ جی مَوْلَا
قال فحين دخلت الميقات جب تم ميقات میں پہنچے نویت انک بنیت الزیارہ کہ تم نے یہ نیت کی کہ تم زیارت خدا کے لیے آئے ہو قال لا قال حين صليت الركعتين جب تم نے دو رکعت نماز پڑھی احرام والی نویت انك تقربت الى الله بخير الاعمال تم نے یہ نیت تھی کہ جو سب سے بڑھیا عمل ہے یعنی نماز اس کے ذریعے خدا سے قریب ہو رہا ہوں قال اللہ یہ نیت نہیں تھی قال حين لبيت جب تم نے جو ہے لبیک اللهم لبیک کہا نويت انك نطقت لله سبحانه بكل طاعه وصمت عن كل معصيه یہ نیت کی کہ تم اللہ سے بات کر رہے ہو لبیک اللهم لبیک تم یہ نیت کی تم نے کہ تم جو ہے وہ اللہ سے بات کر رہے ہو اور ہر طرح کی اطاعت کا عہد کر رہے ہو اور ہر طرح کی معصیت سے پرہیز کا وعدہ کر رہے ہو قال الله نا فرمایا ما دخلت الميقات اما بھیا نہ تم میقات گئے نہ تم نے نماز احرام پڑھی نہ تم نے نماز پڑھی احرام والی نہ لبیک لبیک اللہم لبیک کہا کہا چھوڑو اچھا ثم قال اللہ پھر امام نے کہا ادخلت الحرم کعبے پہ نظر پڑی کعبے میں پہنچے ورأیت الکعبہ وصلیت کعبے کی زیارت کی تم نے دیکھا کعبے کو وہاں نماز پڑھی قال نعم جی قال فحین دخلت الحرم جب تم حرم میں پہنچے نویت انک حرمت علی نفسک تو تم نے یہ نیت کی کہ اب حرم دیکھنے کے بعد اب میرے اوپر ہر چیز حرام ہے کون سی کل غیبت ہر غیبت حرام ہے تستغیب المسلمین من اہل ملت الاسلام جو بھی مومن ہے مسلم ہے اب اس کی غیبت آج کے بعد نہیں کروں گا حرام یہ نیت کی تم نے قال اللہ نا قال فحین وصلت مکہ نویت بقلبک انک قصدت اللہ جب تم مکہ پہنچے تو تم نے یہ نیت کی کہ کعبہ نہیں رب کعبہ کے پاس آیا ہوں یہ نیت کی تم نے ایک قصہ سن لیجئے اسی پر صلوات ایک قصہ سن لیجئے ایک اور صلوات بر محمد بہت پہلے کہیں پڑھا تھا کہ صاحب ابا جانے لگے حج پر لڑکے نے کہا ہم بھی چلیں گے ارے وہاں نہیں بچہ تمہارا گزر نہیں ہے بھی بچہ ہے ان کی طرح سے تمہارا گزر نہیں ہے یہ نہیں ہے وہ لڑکا مسلم نہیں ہم بھی چلیں گے ہم بھی چلیں گے وہ صاحب لے گئے اب وہ صاحب تلبیہ شروع ہوا لبیک اللہم لبیک احرام احرام والا تو چل گیا اب جب کعبہ سامنے نظر آیا لبیک جیسے جیسے وہ لڑکا قریب ہوتا جا ویلوم بڑھتا جا رہا لبیک اللہم لبیک لبیک اللہم لبیک اور ایک مرتبہ کیا ہوا چیخ لبیک اللہم لبیک تاریخ کہتی اسی لبیک میں روح نکل گئی بچہ مر گیا دفن ہو گیا باپ آیا قبر پر کہنے لگا بیٹا مرنے کے دن میرے تھے تیرے نہیں تھے زمین و آسمان کے درمیان سے آواز آئی تم گھر کے لیے آئے تھے تمہیں گھر مل گیا وہ گھر والے کے لیے آیا تھا اس نے قبول کر لیا آنا صلوات بر محمد آپ غور فرما رہے ہیں خب تو انک قصدت اللہ تم نے یہ نیت دی کہ میں اللہ کے پاس آ رہا ہوں نہ کہ کعبہ قال اللہ فما دخلت الحرم ولا رأيت الكعبة ولا صليت اما نہ تم حرم میں داخل ہوئے نہ تم نے کعبہ دیکھا نہ تم نے بولیے نماز پڑھی اس طرح بھی اور ہے لیکن دیکھیے 9:30 کے قریب ہوا چاہتا ہے ادھر بھی وہ ضروری ہے صلوات بر محمد و آل محمد یہ ہو گئی اہمیت حج پر اب صاحب ایک آدمی ہاں اس میں آخر میں روایت ہے کہ پھر شبلی اس کے آلے ابھی آدھا گھنٹہ اور لگتا ہے وہ پورا پڑھتے تو یہ پورا سن لیا تھا شبلی بھائی بیچارے کہتے ہیں مولا اب کیا ہوگا کہا حج تو گیا بیٹا تمہارا کہتے ہیں سال بھر اس پر کام کیا شبلی بھائی نے باقاعدہ ٹریننگ لی پھر جو جو امام نے فرمایا تھا نیکسٹ ایئر پھر سے گئے کہ اب ان نیتوں سے حج کروں گا جو میرے مولا نے فرمایا ہے صلوات در محمد و آل تو یہ تو امام نے فرمایا یہ کیا نہیں یہ نیت تھی نہیں ہمیں تم نے جو نہ احرام باندھا نہ غسل کیا نہ یہی تو اب تک ہوا نا ہم کہتے ہیں کہ صاحب سب صحیح ہو گیا
ہو گیا حج؟ جواب نہ. اس کے ساتھ ایک شرط اور ہے. وہ شرط کیا ہے؟ پیغمبر فرماتے ہیں, نہیں مولا امیر المومنین والی روایت پہلے سن لیجئے, مولا فرماتے ہیں اکملو برسول اللہ, مکمل کرو اپنا حج پیغمبر کے ذریعے سے. مطلب اذا خرجتم الى بیت اللہ الحرام, جب کعبے کے لیے جاؤ حج کے لیے جاؤ تو اپنا حج مکمل کرو کس کے ذریعے؟ رسول اللہ کے ذریعے. کیا مطلب؟ یعنی ان کی بارگاہ میں حاضری دو. فَإِنَّ تَرْكَهُ جَفَا وَبِذَلِكَ أُمِرْتُمْ, پیغمبر کی قبر کی زیارت کا ترک کرنا ظلم ہے اور تم کو حکم دیا گیا ہے کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں جاؤ. صلوات بر محمد و آل. چنانچہ پیغمبر ہی نے فرمایا, وہ جو میں نے حدیث پڑھی تھی خطبے کے بعد, وہ یہ ہے, فرماتے ہیں من اتا مکہ حاجن, جو مکے آئے حج کی نیت سے, ولم یزرنی الی المدینہ, اور مدینہ آ کے میری زیارت نہ کرے, بولیے, فقد جفانی, اس نے میرے اوپر جفا کی ہے, اس نے میرے اوپر ظلم کیا ہے. سب وہ تو مر گئے, ختم ہو گئے. ابھی ایک روایت آ گئی ہے دماغ میں, پہلے دوسرے عنوان سے پڑھا ہے, اس کو سنیے آپ. عام طور پہ کہتے ہیں نا لوگ, چل سنی لیجیے ابھی یہیں. صلوات بر محمد. آج کیا کہا جاتا ہے؟ مر گئے, معاذ اللہ استغفر اللہ, رسول اللہ تو ختم ہو گئے. اب کیا مطلب؟ یہ آج کی بات نہیں ہے, میں اس طرح کی باتیں نہیں کرتا, لیکن مجبوری سنیے. اب یہ کہاں سے چلا ہے؟ یہ آج کے لوگوں کی ایجاد نہیں ہے, یہ وہابیت کی ایجاد نہیں ہے, یہ اور اوپر سے چلا ہے. صلوات پڑھیے سناتا ہوں. اور اوپر حجاج ابن یوسف الثقفی, یہ کس زمانے میں تھا؟ چوتھے امام کے دور میں. حجاج کے لیے کچھ مدینے میں بھی رہا ہے, کوفے میں بھی رہا ہے. روایت کہتی ہے کہ خطب الحجاج بالکوفہ, کوفے میں حجاج تقریر کر رہا تھا, خطبہ دے رہا تھا. اور یہ لکھا کس نے ہے؟ ابن ابی الحدید معتزلی نے شرح نہج البلاغہ میں اس کو نقل کیا. خطب الحجاج بالکوفہ, حجاج کوفے میں تقریر کر رہا تھا. فذکر الذین یزورون قبر رسول اللہ بالمدینہ, کچھ لوگ کوفے کے مدینے گئے ہوئے تھے رسول اللہ کی قبر مبارک کی زیارت کے لیے, بات نکل آئی. اب یہ جملہ سنیے اس ملعون کا. صلوات بر محمد. اے بھیا کس کے ابا ہیں؟ ان کے ابا کہاں ہیں؟ ایک اور صلوات بر محمد. واہ, ایک تو ایسے ہی اچانک روایت آئی ہے, اس کو کھینچ کے ہم یاد کر رہے ہیں, اس میں یہ اور بھلوائے دے رہے ہیں, ادھر دماغ چلا جاتا ہے. تو ان کو اپنے پاس رکھیں جن کے ابا جہاں بھی ہوں. صلوات بر محمد. خطب الحجاج بالکوفہ فذکر الذین یزورون قبر رسول اللہ بالمدینہ, بات نکل آئی ان لوگوں کی جو مدینے گئے تھے پیغمبر کی قبر مبارک کی زیارت کے لیے. وہ کہتا ہے اللہ کی مار ان لوگوں کے اوپر. انما یطوفون باعواد ورمۃ بالیہ, یا رسول اللہ معافی چاہتے ہیں آپ سے. پبلک کو کیسے پتا چلے گی کہاں سے آپ کے خلاف یہ باتیں شروع گئی ہیں؟ انما یطوفون باعواد ورمۃ بالیہ, یہ سب گئے ہیں سڑی گلی ہڈیوں اور لکڑیوں کا طواف کرنے. چلیے, آپ رسول اللہ کو زندہ نہیں مانتے, چاپلوسی کی انتہا. یہ سب آج کل جو ہو رہا ہے نا, یہ سب پرانا ہے بھائی, یہ نیا نہیں ہے. چند دن کے اقتدار کے لیے آدمی کیسی چاپلوسی کرتا ہے. انما یطوفون باعواد ورمۃ بالیہ, سڑی گلی ہڈیوں اور لکڑیوں کا طواف کرنے گئے ہیں. حلا طافو قصر امیر المؤمنین عبد الملک, طواف ہی کا شوق ہے تو
امیر المومنین عبد الملک کے قصر کا طواف کیوں نہیں کرتے؟ رکیے ابھی، حد ہے. الا يعلم ان خلیفۃ المرء خیر من رسول. ان سبوں کو پتا نہیں ہے کہ خلیفہ اپنے رسول سے افضل ہوتا ہے؟ اب اس کے بعد تو کچھ نہیں ہے، تو ان کی کیا خطا ہے بیچاروں کی؟ یہ تو اوپر سے لے کے چلے آ رہے ہیں، یہ چند دن کے اقتدار کی خاطر. صلوات بر محمد. لہذا اس پر گفتگو ضروری ہے کہ خود پیغمبر کیا فرماتے ہیں، خود قرآن کیا کہتا ہے، خود ائمہ کیا کہتے ہیں ان کے، جن کو یہ خود تسلیم کرتے ہیں. ایک دو روایتیں سناؤں گے تب تک دس بج جائے گا. صلوات بر محمد. خود رسول اللہ نے فرمایا، من زار قبری بعد موتی، جس نے میرے موت کے بعد میری قبر کی زیارت کی، کان کمن ہاجر الی فی حیاتی، گویا اس نے ہجرت کی ہے میرے طرف میری زندگی میں. اس کا مطلب کوئی فرق ہمارے آپ کے اندر فرق ہے، اس جسم کے ساتھ ہیں یا قبر کے اندر ہیں. پیغمبر چاہے اس جسم کے ساتھ ہو یا اصل نور کے ساتھ ہو، ان کی صحت پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. سلامات. ابھی میں سنا رہا ہوں آپ کو اپنی جیب سے. چنانچہ پانچویں امام، امام باقر علیہ السلام فرماتے ہیں، ابدعوا بمکہ وختمو بنا، اسٹارٹ کرو مکے سے، وختمو بنا، ختم کرو ہم پر، ہمارے پاس آؤ، ملنے آؤ. ایک اور روایت میں تمام الحج لقاء الامام. اب تو بالکل اوپن ہو گیا، صاف، چاہے جتنی بڑھیا نیت کر کے گئے ہوں، اگر وقت کے امام سے نہیں ملے گیا. فرماتے تمام الحج لقاء الامام، کتنی بڑی سازش ہے کہ بقی میں نہ جانے دو ان کو، اماموں کی زیارت نہ کر پائے، حج پوری دنیا کا ختم. صلوات. یہ دیکھا کتنا بڑا بڑھیا پلان ہے. تمام الحج لقاء الامام، حج کی تکمیل امام سے، بولیے، ملاقات ہے. صلوات بر محمد و آل. اب یہاں پر ایک حدیث جو نقل کی ہے ہمارے امام چھٹے، امام صادق علیہ السلام، لیکن مکی بھیا، وہ امام نے نقل فرمائی ہے، امام کا اپنا بیان نہیں ہے. امام نے نقل فرمایا ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، یعنی ناقل ہے. فرماتے ہیں کہ امام علیہ السلام کے پیغمبر نے ایک دوران خطبہ، اب دیکھیے ادھر حجاج کیا کہہ رہا ہے اور خود رسول اللہ کیا کہہ رہے ہیں، اور یہی نہیں کہ حجاج، رسول اللہ کے منہ پہ کہنے والے نے یہی بات کہی تھی. اب نبی نے جواب کیا دیا، صلوات در محمد. امام فرماتے ہیں کہ پیغمبر نے فرمایا، حیاتی خیر لکم و مماتی خیر لکم، میری حیات بھی تمہارے لیے خیر، میری موت بھی تمہارے لیے خیر. فَأَمَّا حَيَاتِ، حیات کیوں خیر ہے؟ اس میں بحث کی ضرورت ہی نہیں ہے. کیوں؟ فَإِنَّ اللَّهَ هَدَاكُمْ بِي مِنَ الضَّلَالِ، کہ اللہ نے گمراہی سے ہدایت میرے ذریعے تم لوگوں کو کی ہے. وَأَنْقَذَكُمْ مِنْ شَفَا حُفْرَةٍ مِنَ النَّارِ، میرے ذریعے سے تم کو جہنم سے نجات ملی ہے. یہ تو سب سمجھتے ہیں. وَأَمَّا مَمَاتِ، میری موت بھی خیر ہے، اس دنیا میں بظاہر اگر نہیں ہوں تب بھی میرا وجود خیر ہے تمہارے لیے. فَإِكْيُوْ فَإِنَّ أَعْمَالَكُمْ تُعْرَضُ عَلَيَّ، اس لیے کہ تمہارے اعمال میرے سامنے پیش ہوتے ہیں. سنیے صاحب، پیغمبر نے کیا فرمایا؟ ایک منٹ رک جائیے. صلوات در پھر یاد. مکی اصول دین، اول توحید، دوسرے عدل. مطلب عدل کا، عدل مانے اللہ عادل ہے کہ نہیں ہے؟ اصول دین میں ہمارے ہے. آپ اللہ کو عادل نہیں مانیں گے، اللہ کو ایک ماننے کا بھی کوئی فائدہ نہیں ہے، ظالم خدا رکھ کے کیا کریں گے آپ؟ تو عدل ہے، ٹھیک. اب آئیے صاحب قرآن کی ایک آیت پڑھتا ہوں، بتائیے اللہ کیسے عادل ہے.
صلوات در محمد وعلى آله. ارشاد ہوتا ہے ولو انہم، یہ آیت ہے، اظلموا انفسهم جاؤوک، وہ لوگ جنہوں نے گناہ کی وجہ سے اپنے نفسوں پہ ظلم کیا ہے، جاؤوک میرے پیغمبر اگر وہ آپ کے پاس آ جاتے ہیں، فاستغفر اللہ آپ کے پاس آ کے استغفار کرتے، واستغفر لهم الرسول اور ان کے اکیلے سے کچھ تھوڑی ہونا ہے، واستغفر لهم الرسول اور ان کے لیے رسول اللہ بھی استغفار کر دیتے. اب قرآن کہتا ہے لوجد، لام تاکید کے لیے آتا ہے عربی میں، لوجد اللہ تواب الرحیم، تب دیکھتے تم کہ اللہ کتنا زبردست توبہ قبول کرنے والا ہے، اللہ کتنا زبردست رحم کرنے والا ہے. ہو گئی نا بات. پیغمبر رحمت للعالمین، رسول اللہ اللہ کی رحمت کا جو ہے وہ مظہر رہے ہیں. خوب بدماشی ہو گئی، شرارت ہو گئی، آگئے پیغمبر کے سامنے، سرکار غلطی ہو گئی، صاحب غلطی ہو گئی، یا رسول اللہ یا رسول اللہ. پیغمبر رحمت للعالمین ہی ہیں، ہاتھ اٹھا دیا پالنے والے اس کو بخش دے. قرآن کہتا آپ کہیے گا تو بات کٹے گی نہیں، قرآن نے یہی کہا ہے نا. اب بتائیے یہ آیت سے آپ اللہ کی عدالت ثابت کر سکتے ہیں؟ اس آیت سے رضا، وہ لوگ تو مزے میں تھے جو رسول اللہ کے زمانے میں تھے، ہزار بدماشی کر لی، سرکار کی بارگاہ میں آ گئے، صاحب غلطی ہو گئی، یا رسول اللہ خطا، انہوں نے ہاتھ اٹھا دیا، ان کا کام ہو گیا. ہم نے کیا خطا کیا یا رسول اللہ؟ ایک تو مدینہ میں پیدا نہیں ہوئے، دوسرے 1400 سال کے بعد پیدا ہوئے، تو غلطی تو ہم سے بھی ہوئی ہے، ان کے لیے تو بڑھیا جگاڑ ہے کہ ہمارے نبی کے پاس آ جاؤ، نبی ہاتھ اٹھا دیں گے، ہم معاف کر دیں گے. تو یہ تو آپ کی عدالت کے خلاف ہے. یا اللہ کو ظالم مان لیجئے، معاذ اللہ، ورنہ ماننا پڑے گا کہ پیغمبر کے حیات و موت میں کوئی فرق نہیں ہے. ماننا پڑے گا، یا تو خدا کو ظالم مان لیجئے نا، یا یہ کہیے کہ جیسے کل دعا قبول ہوتی تھی، آج بھی بارگاہ نبی میں جاؤ، آج بھی بخشے جاؤ گے. صلوات در محمد و جبھی تو حضرت نے فرمایا نا فَإِنَّ أَعْمَالَكُمْ تُعْرَضُ عَلَيَّ. ہمارے ہاں کوئی ڈیفرنس تھوڑی، تم مر گئے ختم ہو گئے، ہم ہیں، چاہے اس جسم میں رہے چاہے نوری جسم میں رہے. وَأَمَّا مَمَاتِ فَإِنَّ أَعْمَالَكُمْ تُعْرَضُ عَلَيَّ، تمہارے اعمال ہمارے سامنے پیش کیے جاتے ہیں. اب اگلا جملہ سنیے، فَمَا كَانَ مِنْ حَسَنٍ، اگر اعمال تمہارے اچھے ہیں. ایک اعتراض یہ ہو سکتا تھا کہ صاحب بات تو پھر وہی پھنس جائے گی کہ ان کو تو اللہ نے پیسہ دیا ہے، یہ چلے گئے حج کرنے، عمرہ کرنے، یہ جا کے رسول اللہ کی بارگاہ میں دعا کر لیں، ہم تو اپنے لڑکوں کو نہیں کھلا پا رہے ہیں، تو بات تو پھر وہیں آ کے رک گئی نا. وہ جواب یہاں ہے، تمہارے اعمال ہمارے سامنے پیش ہوتے ہیں. فما کان من حسن ازددت اللہ لکم، اگر اعمال تمہارے اچھے ہیں میں اس میں اضافے کی دعا کرتا ہوں اللہ سے. وما کان من قبیح، اور اگر اعمال تمہارے خراب ہیں، استغفرت لکم، میں تمہارے لیے استغفار کرتا ہوں. تو وہ کریم ہے، یہاں رہو گے تب بھی وہ تمہارے لیے استغفار کریں گے، لیکن اگر خدا نے نوازا ہے تو للہ جاؤ نبی کی بارگاہ میں، اپنے گناہ معاف کروا کر کے آ. صلوات در محمد و آل محمد. اب دیکھیے وہ جملہ ہے، حجاج کہاں سے لایا؟ ہم نے کہا یہ وہابی کہاں سے لایا؟ حجاج سے. حجاج کہاں سے لایا؟ یہ پورا سسٹم ہے. فقال له رجل من المنافقين، ایک منافق نے پیغمبر سے کہہ دیا ڈائریکٹ، صاحب اٹس امپاسبل. وکیف ذاک یا رسول اللہ، یہ کیسے ممکن ہے؟ وقد رممت، وہی رمت ان بالیہ جو آیا تھا نا،
وہی لفظ ہے قرآن میں بھی یہ لفظ استعمال ہوا ہے وہی رمیم سورہ یاسین میں ہے وقت رممت آپ تو چور ہو چکے ہیں بھوسا ہو چکے ہوں گے اب سنیے یعنی صرت رمیما اب پیغمبر کو یعنی کر کے سمجھا رہے کہ آپ تو ختم ہو چکے ہوں گے یہ کیسے ممکن ہے فقال رسول اللہ کلا ہرگز اب یہاں سب ماشاءاللہ شہر ہے پڑھے لکھے لوگ ہیں سنگلر پلورل سب جانتے ہیں کہ واٹس ڈفرینس بٹوین سنگلر اینڈ پلورل ایک بچن اور بہو بچن میں کیا فرق ہے میں جا رہا ہوں ہم جا رہے ہیں دونوں میں فرق ہوگا نا اسی میں کو اگر عربی میں کہنا ہوگا تو اس کے لیے ہاں وہ بھی انا ہے وہ نحنو ہے وہ اپنی جگہ کلام کے آخر میں تو وہ یہ لگتی ہے جیسے کلامی میرا کلام یہ چھوڑیے جو لفظ ہے اسی کو سناتا ہوں گوشت کی عربی کیا ہے لحم اب اگر کہنا ہے کہ میرا گوشت تو کیا کہیں گے یہ لگے گی لحمی میرا گوشت اب اگر کہنا ہم لوگوں کا گوشت تو اب دو بہو بچن بنے گا ایک تو لحم کا بہو بچن بنے گا پھر ہم لوگوں کا بنے گا تو لحم کا بہو بچن ہے لحوم اور یہ کی جگہ لگے گا نا لحمی یعنی میرا گوشت لحومنا ہم لوگوں کا گوشت ٹھیک اب پوری حدیث پر غور کیجئے میری حیات خیر میری موت خیر تمہارے اعمال میرے سامنے پیش ہوتے ہیں یہ ہر جگہ جو ہے سنگلر یوز کر رہے ہیں حیاتی میری حیات مماتی میری موت ہے نا استغفرت لکم وہ بھی سنگلر ہے میں تمہارے لئے استغفار کرتا ہوں عزت اللہ لکم میں تمہارے لئے اللہ سے اضافے کی دعا کرتا ہوں سب سنگلر ہے لیکن جب اس نے کہا کہ وہ کیف ادا کیا رسول اللہ یہ کیسے ممکن ہے وقد رممت یعنی صرت رمیما آپ تو چور ہو چکے ہوں گے بھوسا ہو چکے ہوں گے فرمایا کلا ہرگز اس کے بعد جو بدلہ ہے پیغمبر نے سنگلر کو پلورل میں وہ سنیے کلا ان اللہ حرم لحومنا علی الارض اللہ نے ہم لوگوں کے گوشتوں کو زمین کے لیے حرام قرار دیا ہے اب سمجھے کہہ سکتے تھے نا حرم لحمی علی الارض میرے گوشت کو حرام قرار دیا حرم لحومنا نہ یہ کہ صرف میں بلکہ اچھا یہ بھی نہیں کہا حرم لحوم اہل البیت یہ بھی کہہ سکتے تھے ہمارے اہل بیت کا نہ لحومنا ہم لوگوں کا تو یہ لوگ ہم لوگوں کا اس میں اہل بیت اور غیر اہل بیت سب آ جائیں گے نا جو ہمارا ہو جائے اس کا جسم زمین پر حرام ہے تب ہی تو آپ نے دیکھا اتنے دنوں کے بعد صحابی کی قبر کھو دی گئی لاش ترو تازہ صلوات در محمد و آپ ایک اور صلوات در محمد و آل محمد ہو گئی بات اب آئیے مگر سلام علام کرنا نہیں ٹھیک ہے چلیے اچھا وسیلہ قرار دے دیجئے چلیے ہے کچھ لوگ ہیں وسیلہ مانتے ہیں بھئی سلام علام کیا وہ تو ختم ہو گئے جناب نوح مر گئے کہ زندہ ہے ہے انتقال فرما گئے جناب ابراہیم زندہ ہے بقول آپ کے جو نبی کے لیے ہمارے کہہ سکتا ہے وہ تو ابراہیم کے لیے بدل جائے اللہ کہے گا تو یا کہ اللہ میاں سے کہیے نا کہ آپ کیوں قرآن میں سلام کر رہے ہیں اور بائی نیم سلام ہے ہے نا سلام علی نوح فی العالمین ایک تو قرآن نے جنرل سلام کیا سلام علی المرسلین یہ المرسلین مطلب کوئی نہیں بچا آدم سے لے کے خاتم تک ایک سلام تو قرآن نے جنرل کیا ہے سلام علی المرسلین یہ کہاں سورہ صافات آیت نمبر 181 دو سلام علی نوح فی العالمین اللہ نے نوح کو سلام کہا سلام علی ابراہیم ابراہیم کو سلام کیا گیا نا سلام علی موسیٰ و حارون سلام علی الیاسین علی یاسین چلیے کہہ دیجئے کہ صاحب یہ تو اس وقت آیت نازل ہوئی جب رسول اللہ زندہ تھے
لیکن جناب ابراہیم تو زندہ نہیں تھے، جناب موسیٰ و حارون تو زندہ نہیں تھے، جناب نوح تو زندہ نہیں تھے. ایک رسول اللہ کو چھوڑ کے 1,23,999 سارے نبی اس دنیا سے جا چکے ہیں. تب قرآن نے کیوں کہا سلام علی المرسلین، صلوات بر محمد. لہذا چاہیے کہیے السلام علیک یا رسول اللہ، اور ہمارے لیے صلوات بر محمد و آل مسائل کے لئے. ہمارے لیے تو کوئی میٹر ہی نہیں ہے. ہمارے یہاں تو رسول اللہ کو تو چھوڑیے، اماموں کی بھی قبروں پہ جاتے ہیں نا، روزوں پہ جاتے ہیں تو گیٹ پہ روک دیا جاتا ہے. جو قافلے والا وہ پڑھوائے گا کیا اس نے اندر جانے کی اجازت لیجئے نا. کیا پڑھتے ہیں آپ؟ اللہم انی وقفت علی باب من ابواب بیوت نبیک. عجب جملہ ہے. کتنے لڑکے ہیں آپ کے؟ پانچ. ایک نے لکھنؤ میں مکان لے لیا، ایک نے جو ہے کلکتے میں بنا لیا، ایک نے بمبئی میں بنا لیا، ایک نے دلی میں بنا لیا، ایک نے لندن میں بنا لیا. ان سے پوچھئے. اور نہیں ماشاءاللہ، اب تو اللہ کا شکر ہے میرے پاس پانچ گھر ہیں. جائے وہ تو اولاد کا مکان کس کا کہلاتا ہے نا. اسی لیے یہ جملہ ہے کہ آپ چاہے جس کی قبر پہ جائیے، وہاں آپ کو جا کے کہنا ہے کہ ہم تیرے نبی کے گھر آئے ہیں. سلام، یہ جو جملہ یہ ہے اللہم انی وقفتو علی باب من ابواب بیوت نبی. ہم ایک ایسے دروازے پہ کھڑے ہیں جو تیرے نبی کے گھروں کے دروازوں میں سے ایک دروازہ ہے. مطلب کربلا بھی نبی کا گھر ہے، قاسم عین بھی نبی کا گھر ہے، مشہد بھی نبی کا گھر. یا اللہ آج کی مجلس میں جتنے لوگ آئے ہیں پروردگارہ ہم سب کو رسول و آل رسول کی قبور مبارکہ کی زیارت نصیب فرمائے. فَقَدْ مَنَعْتَ النَّاسَ أَنْ يَدْخُلُوا إِلَّا بِإِذْنِ. اور تو نے منع کیا ہے قرآن میں کہ خبردار ہمارے نبی کے گھر میں گھسنا مت بلا اجازت لیے. کہاں؟ یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی. خبردار نبی کے گھر میں بلا اجازت. اللہ یؤذن لکم، مگر یہ اجازت لے لو. تو صاحب یہ بھی نبی کا گھر ہے، آپ کے دروازہ ہے. تو ہم رک گئے ہیں صاحب، اجازت چاہیے. اللہم انی اعتقد حرمت صاحب هذا المشهد الشریف. میرا عقیدہ ہے کہ یہ جہاں دفن ہیں، یہ جس امام کے پاس جائیں گے ان کی عظمت پر، فی غیبت ہی، آج جبکہ یہ قبر کے اندر ہیں، اسی طریقے سے، مسئلہ یہ ہے، اسی طریقے سے کما اعتقدها فی حضرته، جیسے ہمارا عقیدہ تھا ان کے دنیا میں بظاہر ہونے سے، یعنی جیسے حیات میں ان کے لئے عقیدہ تھا ویسے آج ان کے لئے عقیدہ ہے. وَأَعْلَمُ أَنَّ رَسُولَكَ وَخُلَفَاءَكَ أَحْيَاءٌ. اور اے خدا میں جانتا ہوں کہ تیرا رسول وَخُلَفَاءَكَ اور تیرے خلفاء أَحْيَاءٌ، یہ سب کے سب کیا ہیں؟ زندہ ہیں. عِنْدَكَ يُرْزَقُونَ، تیری بارگاہ سے روزی پا رہے ہیں. یرون مقامی، میرے اس کھڑے ہونے کو یہاں دیکھ رہے ہیں. ویسمعون کلامی، میری بات سن رہے ہیں. ویردون السلامی، میرے سلام کا یہ لوگ جواب دیتے ہیں. وَأَنَّكَ حَجَبْتَ عَنْ سَمْعِي كَلَامَهُمْ، تو نے ہمارے کانوں سے جو ہے وہ پردہ ڈال رکھا ہے کہ ہم ان کا جواب نہ سن پائیں. ورنہ میرا عقیدہ یہ ہے کہ یہ سنتے ہیں اور ہم آپ کو، آپ لوگ تو مانتے ہی ہیں یہ سب. بات ختم ہو گئی. کہتے چلیے آپ کے علماء کیسا مانتے ہیں وہ سن لیجئے. صلوات در محمد وآل تمام. بس آخری بات. خب مالک ابن انس، بس یہ آخری بات ہے تمام. کیا نام ہے؟ کتنے امام ہیں؟ جناب ابو حنیفہ، نعمان بن ثابت، دو احمد بن حنبل جن سے حنبلی، تین محمد بن ادریس الشافعی، چار انس بن مالک. زمانہ ہے منصور کا، خلیفہ جو تھا منصور دوانی پہ، پیغمبر کے روزے پر ہیں. بات چل گئی، نہیں
نہیں آ رہی سر، مطلب شورغل جیسے ہوتا ہے. مالک ابن انس نے خلیفہ منصور کو ٹوک دیا، یا امیر المومنین. اچھا قرآن میں ایک آیت ہے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، خبردار پیغمبر کی بارگاہ میں اونچی آواز سے بات مت کرو. یہ قرآن میں آیت موجود ہے، ورنہ تمہارے سارے اعمال ہبت ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے. وہاں جو ہے منصور کچھ تیز بولا، مالک ابن انس نے خلیفہ کو ٹوک دیا، یا امیر المومنین لا ترفع صوتک فی ھذا المسجد، خبردار یہاں اونچی آواز میں بات مت کیجیے. فإن اللہ تعالی ادب قوما، اللہ نے کچھ لوگوں کو ادب سکھایا ہے یہ کہہ کے، لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، خبردار پیغمبر کی بارگاہ میں اونچی آواز سے بات مت کرو. ومدح قوما، کچھ لوگوں کی تعریف کی ہے قرآن نے، قال ان الذين يغضون اصواتهم عند رسول الله، وہ لوگ جو پیغمبر کی بارگاہ میں دھیمی آواز سے بولتے ہیں، ہلکی جی حضور، ہلکی آواز میں ادب کے ساتھ بولتے ہیں. وذم قوما، اور اسی قرآن میں اللہ نے ان لوگوں کی مذمت کی ہے، کیا؟ ان الذين ينادونك من وراء الحجرات، وہ لوگ جو آپ کو کمرے کے پیچھے سے پکارے، اے رسول اللہ، قرآن نے اس کو بھی بدتمیزی قرار دیا ہے. وَإِنَّ حُرْمَتَهُ مَيَّتَ، یہ سب تو قرآن کی آیتیں ہیں. اب جو مالک ابن انس نے منصور کو ٹوکا یہ کہہ کر کے، وہ جملہ یہاں ہے، فَإِنَّ حُرْمَتَهُ مَيَّتًا كَحُرْمَتِهِ حَيَّا، اے منصور، جیسی حرمت رسول اللہ کی حیات میں تھی، آج بھی رسول اللہ کی حرمت ویسے ہی ہے. لہذا یہاں یہ کس کا جملہ ہے؟ انس ابن مالک کا، صلوات بر محمد و آل محمد. بس اب اس کے آگے بھی ہے، ضرورت برکہ ہو گیا، صلوات بر محمد و آل محمد. ہاں تو ارادہ میرا تھا کہ آج شب شہادت ہے، کہ یوں ماں باپ کچھ ہوگا پھر امام کی طرف چلے جائیں گے، لیکن یہ بھی ایک اہم تھا. منصور مأمون لعنت اللہ علیہ، خدا لعنت کرے اس ملعون پر. کیا راستے میں ایک کوئی عابد تھا، بڑا بیچارہ، اس کو شوق تھا کہ امام آ جاتے، امام آ جاتے، امام آ جاتے. تو اس کو خبر ملی جاتے ہوئے، ایک منٹ کی سنتے چلیے، تو وہ آ گیا راستے پر، وہ کہیں غار وار میں عبادت عبادت کر رہا تھا جو ہے وہ، وہ آ گیا جو ہے وہ پہاڑ کے درمیان تھا جو ہے وہ، قدم رنجا فرما دیے دو لوگ میں جو ہے وہ، اس کو کیا پتا پورا لشکر پہنچ جائے گا. امام کے پاس ساتھ کم از کم 300 آدمی تھے پورا سب ملا کر کے، اور ہم لگا چلو. اب ثابت کی حالت خراب، اتنی سی شہد ہے 3 روٹی کل، شوق میں امام کو بلا لیا، اور امام آ گئے کتنے کے ساتھ؟ 300. امام تو چہرہ پڑھ لیتے ہیں نا، کس بات کا ٹینشن بھائی، تمہارے پاس جو ہے لے آؤ نا. وہ لے آیا، رکھ دیا، کہا اب سب کو کھانا پہنچاؤ تم. امام نکال نکال کے دے رہے ہیں روٹی رکھ رکھ کر کے، 300 کے 300 آدمی شکم سیر ہو گئے، وہ 3 روٹیاں کی 3 روٹیاں بچی رہ گئی. صلوات بر محمد. بس دو جملے مسائل کہ ملعون، خدا لعنت کرے. مأمون نے حضرت کو بلایا، انگور رکھا ہے، بسم اللہ. امام نے کہا نہیں، کہا کھانا پڑے گا، نہیں کھائیں گے آپ تو میں بھی آپ کے ساتھ وہی کروں گا جو میرے آبا و اجداد نے آپ کے آبا و اجداد کے ساتھ کیا. امام نے ایک دانہ یا شاید 2 دانہ نوش فرمایا، وہاں سے مڑ گئے. تشریف رکھیے، کہاں جا رہے ہیں؟ حضرت نے فرمایا وہیں جا رہا ہوں جہاں تو نے بھیجا ہے. اپنے خادم سے کہہ دیا تھا کہ جب میں نکلوں مأمون کے یہاں سے، اگر یہ ردا میرے سر پر ہو تو پھر مجھ سے بات مت کرنا. امام آئے تو وہ کہتے ہیں کہ صاحب امام کے سر کے اوپر ردا تھی، تو میں سمجھ گیا. امام آئے سیدھے حجرے میں چلے گئے، دروازہ بند ہو گیا. تھوڑی دیر میں میں حجرے میں گیا تو میں کیا دیکھتا ہوں کہ ایک بچہ امام کے سینے پر
اور لبہائے مبارک حضرت کے ان کے کانوں کے پاس کچھ تعلیم فرما رہے ہیں. میں نے کہا ارے آپ کیسے آئے؟ امام محمد تقی علیہ السلام بچپنا تھا نا, آپ کیسے آئے؟ دروازہ تو بند ہے. کہا جو خدا مدینے سے طوس تک لا سکتا ہے وہ بند دروازے سے حجرے میں بھی داخل کر سکتا ہے. اسی اس زہر سے مامون لعنت اللہ علیہ کے حضرت کی شہادت واقع ہوئی. امام محمد تقی علیہ السلام نے اپنے دست مبارک سے غسل دیا, کفن پہنایا, حنوت وغیرہ کیا اور خود نماز پڑھائی. بعد میں سرکاری طور پر دنیا کو دکھلانے کے لیے ایک الگ, لیکن اصل نماز اسی حجرے میں امام نے پڑھا دی اور پھر بے اعجاز حضرت مدینے واپس آ گئے. لیکن وہ جملہ حضرت کا جو ہے نا, مولا پردیس میں تھے, السلام علیک یا غریب الغربا, ہاں پردیس میں, لیکن مولا لاکھ پردیس میں, شہید کیا گیا آپ کو, زہر دیا گیا آپ کو, آ غربت کے عالم میں. بچپنا ہے امام تقی علیہ السلام کا, آئے غسل دیا کفن پہنایا, لیکن آپ ہی نے فرمایا ہے آقا اور آپ کے حکم پر عمل کریں گے کہ ابن شبیب اذا کنت باقیا علی شیئ فبک للحسین, اے فرزند شبیب اگر کسی چیز پہ رونا آئے تو حسین پر رونا. ہے نا, دنیا میں کائنات میں کوئی اتنا مظلوم نہیں ہے. اللہ بس دو تین جملے, ایک باپ کے ایصال ثواب کی مجلس سے ادھری چلتا ہوں, آئے در خیمہ پر زینب خدا حافظ اے رقیہ. بڑے مناظر ہیں. امام حسین سلام اللہ علیہ کی رخصت میں بہت سے مناظر ہیں. من جملہ اس میں فرماتے ہیں, بہن میں چاہتا ہوں چلتے چلتے اپنے فرزند سے رخصت ہو لوں, یعنی امام زین العابدین سلام اللہ علیہ سے. مرحوم علی نقی فیض الاسلام فرماتے ہیں, آگے آگے جناب زینب ہیں, پیچھے پیچھے امام حسین. آئے اس مخصوص حجرے میں, خیمے میں جو امام سجاد کا خیمہ تھا, تقریباً غشی کا سا عالم ہے. جناب زینب نے شانہ ہلایا, بیٹا اٹھو باپ آیا ہے, رخصت آخر کو آیا ہے. امام نے آنکھ کھول دی. امام سے زیادہ کوئی جانتا ہے امام کا احترام کیسے ہونا چاہیے؟ ہاں امام سے زیادہ کوئی جانتا ہے باپ کا احترام کیسے ہونا چاہیے, مگر نقاہت کا عالم یہ ہے کہ جیسے ہی آنکھ کھولی بابا کو دیکھا, احتراماً اٹھنا چاہا, ہمت جواب دے گئی, رخ کیا جناب زینب کی طرف. فرماتے پھوپھی اماں ذرا پشت سے سہارا دے دیجئے تاکہ بابا کے احترام میں بیٹھ تو سکوں. جناب زینب کے ہاتھوں کے سہارے بیٹھے, غور سے باپ کو دیکھا. فرماتے کیا ہوا بابا؟ جنگ. ایک ایک کو پوچھتے گئے اور حضرت کا جواب, مارے گئے مارے گئے مارے گئے. کسی کتاب میں نہیں پڑھا ہے میں نے, لیکن اگلی روایت سے ایسا لگتا ہے جیسے امام کو اپنے بیمار فرزند پر ترس آ گیا ہو. یہ کب تک کس کو پوچھتے رہیں گے اور میں کب تک بتاتا رہوں گا مارے گئے مارے گئے. شاید یہ سوچ کے امام نے سوالات کے سلسلے کو بند کرنا چاہا. فرماتے ہیں میرے لال بھائی اتنا سمجھ لو, مردوں میں میرے اور تمہارے علاوہ کوئی باقی نہیں ہے. وہ امام جو اٹھ کے بیٹھ نہیں پا رہے تھے, عجب تری انداز ہے. رخ کیا جناب زینب کی طرف. فرماتے پھوپھی اماں ایک عصا لا دیجئے, پھوپھی اماں ایک نیزہ لا دیجئے. میرے لال عصا کیا کرو گے, میرے لال نیزہ کیا کرو گے؟ فرمایا پھوپھی اماں دیکھ نہیں رہے, میرا باپ اکیلا ہے, میرا باپ تنہا ہے, عصا پہ تکیہ کروں گا, نیزے سے بابا کی طرف سے دفاع کروں گا. امام تڑپ گئے. فرماتے ہیں بیٹا تمہیں میرے حق کی قسم ہے بیٹھ جاؤ, تمہیں کوفے جانا ہے, تمہیں شام جانا ہے. وسيعلم الذين ظلموا اي منقلب ينقلب انا لله وانا اليه راجعون. میں بھی پڑھتا ہوں, میرے ساتھ آپ بھی دہرائیے. مرحوم کے عیسال ثواب کی نیت سے
اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربنا، صدق الله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد، وعجل فرجهم واحشرنا معهم. پروردگار سورہ حمد و توحید و صلوات اور اس مجلس عزاء و ذکر امام حسین کا ثواب مرحوم غلام علی زیدی ابن غلام کبیر زیدی مرحوم کی روح تک پہنچا دے، ان کے گناہوں کو بخش دے، جوار معصومین میں جگہ کرامت فرما. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین.